बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फ़ारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फ़ारूक। नाज़रीन, आज आपके साथ दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। एक ये कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को एक दफ़ा फिर डिफ़ॉल्ट होने से बचा लिया है, और दूसरी बात नाज़रीन ये है कि जिनेवा मिशन जो कि सलाह मुतासरीन के लिए एक डोनर कॉन्फ्रेंस की गई है, उसमें पाकिस्तान ने क्या खोया क्या पाया, कितना सक्सेसफुल ये सारा एलिमेंट रहा, ये आपके साथ डिस्कस करेंगे। मगर सबसे पहले आपको बताएंगे कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को क्यों एक दफ़ा फिर डिफ़ॉल्ट होने से बचा लिया। नाज़रीन, पाकिस्तान को हमेशा सऊदी अरब ने अपना भाई समझा और उसने वो भाइयों वाला रोल भी प्ले किया। हमने भी उनके साथ बहुत कुछ करते हैं, मगर जितना सऊदी अरब पाकिस्तान के लिए करता है शायद कोई और मुल्क इतना ना कर सके। जब भी पाकिस्तान पे मुश्किल वक्त आया, वो डिपॉजिट की शक्ल में हो, वो किसी भी प्रॉब्लम में हो, सऊदी अरब पेश पाकिस्तान का साथ दिया। ये वाहिद बरादर मुल्क है जिसने पाकिस्तान को कभी तन्हा नहीं छोड़ा। हमारी गवर्नमेंट चेंज होती रहती है, हमारी पॉलिसी चेंज होती रहती हैं, मगर एक बात सब गवर्नमेंट की ये अच्छी है कि सऊदी अरब के साथ हमारे जो ताल्लुकात हैं वो बड़े सीधे हैं, उसमें कोई इबहाम नहीं है। यही वजह है कि इस तसलसल के साथ सऊदी अरब भी पाकिस्तान को एक अपना बेहतरीन भाई समझता है। हुआ क्या है कि सऊदी अरब के पाकिस्तान के पास डिपॉजिट पड़े हैं $3 अरब के करीब, तो मोहम्मद बिन सलमान ने उससे $5 अरब तक लेके जाने का कह दिया कि इससे $5 अरब तक कह दें। कोड़ी कोड़ी के मोहताज तो हम वैसे ही हैं, मगर फिर भी इस वक्त हमारे लिए ये बहुत अशद ज़रूरत थी कि ये पैसे हमें मिल जाएं। इसके लिए जो सबसे बेहतरीन रोल प्ले किया है वो किया है हमारे चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने। वो गए हैं सऊदी अरब के दौरे पर, यूएई के दौरे पर। उन्होंने वहाँ पर उम्रा की अदायगी की है। माशाल्लाह बहुत अच्छे, बहुत वार्म वेलकम उन्हें किया गया है, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया है, और उन्हें मोहम्मद बिन सलमान से बात की है। ज़ाहिर बात है वो मुल्क की सलामती और बाकी तमाम जो अमूर हैं, फ़ौजी सलाहियतें, ये सारे काम तो आप रूटीन से करते हैं, मगर मुझे ऐसे मेरा यकीन भी है कि जो मोहम्मद बिन सलमान हैं उन्होंने आसिम मुनीर साहब को इस पूरी यकीन दहानी कराई है इस बात के ऊपर कि हम पाकिस्तान को पूरा सपोर्ट करेंगे। तो आपने मेन स्ट्रीम मीडिया में भी देखा होगा कि मोहम्मद बिन सलमान ने $10 अरब तक की सरमायाकारी बढ़ाने की का कह दिया है कि आप पाकिस्तान में ये सरमायाकारी बढ़ाएं, और उसके साथ साथ जैसे मैंने आपको बताया कि $5 अरब तक इसके डिपॉजिट को ले जाएं। अब हो क्या रहा है पाकिस्तान में, ये जो मुंह बोलते सहाफ़ी हैं, जो बराए नाम हैं, जिन्होंने हमेशा अवाम को गुमराह किया, एक नई गुमराही की तरफ लेके जा रहे थे। देखिए, हमारी जो फ़ौज है इसका काम था ये हमें प्रोटेक्ट करे, वो कर भी रही है, वो सरहदों पे करे, जैसे भी करे। हमारे सियासतदान इतने नालायक हैं कि खुदा की पनाह। अब हमारे जो ज़ाहिर बात है, जब मुल्क डूब रहा होता है तो सबको अपना रोल प्ले करना होता है। यकीन करें इस मुश्किल वक्त में भी आसिम मुनीर साहब ने, आर्मी चीफ़ हैं जो, उन्होंने एक बेहतरीन रोल प्ले किया है। उन्होंने चीफ़ होने के साथ साथ ख़जाने को भी बेहतर करने की कोशिश किया। उन्होंने एज ए समझ लें कि ख़जाने का रोल भी प्ले किया कि मैं पाकिस्तान के लिए कुछ भी कर सकता हूँ, तो उसके लिए वो गए। हमारे लोग तो यहाँ पर जो कर रहे हैं वो आपको पता ही है। इसहाक डार साहब के केस माफ़ हो गए हैं, उनको उनका घर भी मिल गया है, उनको उनके तमाम बैंक अकाउंट्स जो उनके मुंजमद हुए थे वो भी उन्हें मिल गए हैं। उन्हें इस बात की फ़िक्र नहीं है, हमारी इस्टेब्लिशमेंट को फ़िक्र है। वैसे तो ये कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट का या फ़ौज का सियासत में रोल नहीं होना चाहिए, तो ये जो रोल वो प्ले करें यहाँ क्यों नहीं बोले ये, क्योंकि यहाँ इनकी मर्ज़ी का काम हो रहा था। यहाँ जो चीफ साहब पाकिस्तान को बचाने के लिए सऊदी अरब से मदद लेने के लिए गए हैं, यहाँ पर तो ये कोई सियासतदान नहीं बोला कि ये भी काम फ़ौज का नहीं है, ये हम खुद ही कर लेंगे। यहाँ पर इन्हें फ़ौज अच्छी लग रही होती है, और अगर फ़ौज इन्हें कोई सजेस्ट कर दे पाकिस्तान के पॉलिटिकल एलिमेंट्स की वजह से, वहाँ फ़ौज बुरी हो जाती है। अब इनका ना डबल स्टैंडर्ड्स देखें आप। अब इसहाक डार साहब बेसिकली क्या है, हमारे वज़ीर ख़जाना है। खैर, उन्हें मैंने कहा, जैसे कहा कि उन्हें फ़िक्र इतनी कोई नहीं थी पाकिस्तान के ख़जाने की अपने ख़जाने के अलावा, तो उन्होंने इस जॉब से ज़्यादा प्रायोरिटी अपने केसेस को दी। बस जो पाकिस्तान में आता जा रहा है वो अपने केस माफ़ करवाता जाए, साइड पे होता जाए, और यहाँ पर ये जो इत्तेहादी गवर्नमेंट थी उसका काम को नहीं था। बहरहाल हमारे चीफ साहब ने सऊदी अरब का जो दौरा किया है वो बहुत अहम था। फिर वो यूएई गए हैं, वहाँ से उनकी बातचीत चल रही है, और वहाँ से भी इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबरें हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट से बच जाए। बहुत यकीन है इंशाअल्लाह ताला ऐसे ही होगा, क्योंकि ये तो एक दौरा था यूएई और सऊदीया का। इसके बाद जो कि एक रूटीन है, एक प्रेसिडेंट भी है,
ہمارے جو چیفز ہیں یا ہمارے جو صدور ہیں، وزیر اعظم صاحب ہیں، وہ بھی جاتے ہیں، چین جاتے ہیں یا مختلف جگہ پہ دورہ کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد دورہ ہوگا چین کا، اور وہاں سے بھی سی پیک کے حوالے سے بھی بہت اچھی خبریں ہمیں ملنے کو ملیں گی. تو سعودی عرب نے پاکستان کو یہ اس جوان کی وجہ سے، آصف منیر صاحب کی وجہ سے اتنا زیادہ اکاموڈیٹ کیا کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اور جیسے میں نے کہا، باقی جی شہباز شریف صاحب نے فون کیا ہے اور پاکستان کے لیے یہ بھی دروازے کھل گئے. سب بکواس ہے، سب جھوٹ ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. یہ جو سامنے آ رہا ہے نا وہی ہے، اور وہ ہے ہمارے چیف صاحب کا. ناظرین، اگلی بات یہ ہے کہ جنیوا مشن ہوا، وہاں پر ڈونر کانفرنس پاکستان کی میزبانی میں کی گئی، جس کی میزبانی پاکستان اور انتونیو گوتریس جو کہ سیکرٹری جنرل ہیں UN کے، انہوں نے اس سب کو ریپرزینٹ کیا. دنیا سے مختلف لوگوں کو بلایا گیا. کوئی بڑے نام آ نہیں سکے، کوئی بڑے صدور آ نہیں سکے، سوائے کچھ لوگوں کے. کوئی زیادہ اس میں پارٹیسپیشن لوگوں کی ہو نہیں سکی. بہرحال اینی ہاؤ وہاں پر جانا ضروری تھا، کیونکہ ہمارے غریب بہن بھائی جو کہ سیلاب میں جو کہ سب کچھ بیچارے لوٹا چکے تھے، ان کی بحالی کا مشن تھا. تو انتونیو گوتریس جو کہ سیکرٹری جنرل میں آفرین ہے اس شخص کے اوپر، انہوں نے پاکستان کو دل کھول کے سپورٹ کیا، اور انہیں پوری دنیا میں بتایا کہ پاکستان واقعی اس مشکل میں ہے. اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو آپ جا کے دیکھ لیں. تو اس حد تک بھی انہوں نے پاکستان کے ساتھ لائلٹی دکھائی ہے، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کو اس وقت اربوں ڈالر کی ضرورت ہے. تو ہمارے وزیر خارجہ جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب فرما رہے تھے کہ تقریباً 9 ارب ڈالر کی یقین دہانیاں ہوئی ہیں، جس میں اسلامک بینک کا اس نے 4 ارب ڈالر دینا ہے، تو ایشیا بینک کا انہوں نے پیسے دینے ہیں، فرانس ہے، یورپی کنٹریز ہیں، امریکہ ہے، انہوں نے 100 ملین ڈالر کا وعدہ کیا ہے. تو اس طرح کل ملا کے 9 ارب ڈالر کے قریب. تو یہ تقریباً اگر پاکستانی روپیز میں سے کنورٹ کیے جائیں تو کھربوں سے بھی زیادہ بنتے ہیں. یہ اتنا پیسہ ہے. اگر یہ سارا ہم لگا دیتے ہیں، یا اس کے لیے ہم بات کرتے ہیں کہ یہ سارا اگر ہمیں مل جاتا ہے جو کہ ہمیں وعدے وعید ہوئے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ کہ پاکستان کے جو سلام متاثرین ہیں وہ اگلے 10 سال کے لیے بھی کھڑے ہو سکتے ہیں. اب اگلی بات یہ ہے، ہم جو دنیا میں مانگنے کے لیے چلے گئے، تو کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، یہ تو ہماری پرانی عادت ہے. ہمارے اوپر زلزلہ آ جائے ہم مانگنے کے لیے باہر چلے جاتے ہیں، سیلاب آ جائے، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے اپنی عوام کو دینے کے لیے، انہیں نچوڑنے کے لیے تو بہت کچھ ہے. یہ جو سارے صاحب یہاں سے گئے ہوئے تھے، بلاول خاندان، شریف خاندان، یہ چند خاندان، اقصار ڈار صاحب بھی وہاں پہنچے ہوئے تھے. آپ انہیں یہ پوچھیں، یہ عوام کا سوال ان سے بنتا ہے کہ انہوں نے اپنی ذاتی جیب سے سلام متاثرین کو کچھ دیا؟ نل بٹا نل ہوگا. 1 روپیہ، ایک کھوٹا سکہ بھی نہیں انہوں نے دیا ہوگا عوام کو. یہ صرف مجھ سے، آپ سے، عوام سے لے کے دینے والے لوگ ہیں. یہ ایک گھاٹے کا سودا کوئی نہیں کرتے. انہوں نے پاکستان کے سلام متاثرین کچھ دیا؟ نل بٹا نل ہوگا. ان کے پاس کھربوں روپیہ دنیا سے مانگنے چلے جاتے ہیں. وہ بیوقوف نہیں ہیں. اچھا، وہ دنیا ہماری مدد کیوں نہیں کرتی؟ کس لیے نہیں کرتی؟ وہ ہماری ٹرانسپریسی پہ شک کرتے ہیں کہ پیسے تو ہم انہیں دے دیں، کیا یہ وہاں لگ جائیں گے؟ آپ یہ جو 9 ارب ڈالر ہے نا، یہ بہت پیسہ ہے، صرف اس لیے کہ یہ سلام متاثرین کے لیے تھا. سب سے بڑی بیوقوفی یہ جو اتحادی حکومت نے کی ہے، آپ نے پنجاب، KP اور بلوچستان کے چیف منسٹر کو بھی ساتھ لیتے، یا ان کے نمائندوں کو ساتھ لیتے، وہ بھی ساتھ جاتے تو پورا پاکستان وہاں اکٹھا ہو کے جاتا. سیلاب آیا ہوتا، صرف سندھ میں نہیں آیا ہوتا، سیلاب KP میں بھی آیا ہوتا، بلوچستان میں بھی تھا، پنجاب میں بھی تھا. اور وہاں کے جو لوگ، وہاں سے کوئی ریپرزینٹ ہوا نہیں ہوا، کسی کی پارٹیسپیشن یہاں سے کوئی نہیں تھی. تو انہوں نے سندھ کو صرف سامنے رکھا، کیونکہ بلاول بھٹو صاحب وزیر خارجہ سندھ سے ہیں، تو اس لیے انہوں نے سندھ کو سامنے رکھا. ایک ان کا اتنا بڑا بلنڈر ہے کہ یہ اگر یکجا ہو کے جاتے تو سچویشن وڈ ہیو ویری ڈفرینٹلی. تو یہ وہاں پہنچ گئے، انہوں نے اگنور کیا اس ایلیمنٹ کو. اس کا نقصان ہوگا، کوئی ٹرانسپریسی نہیں ہونے والی. کیسے؟ یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ پیسے لے آئیں گے، انہوں نے تو پیسے لا کے، جو عام روٹین ہے جو ہم پچھلے 30 35 40 سال سے دیکھ رہے ہیں، جب سے ہم نے ہوش سنبھالی ہے، کہ غریب عوام تک اگر اس کا 20% بھی مل جائے نا تو بڑی بات ہے. یہ نہ کاغذوں میں بندر بانٹ ہوئی تو آپ دیکھیے گا. یہ سلام متاثرین صرف فوٹوگرافی تک، جو کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب خود چپلیں پہن کے ننگے بچوں کے چپلوں کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے نا، جو کہ ننگے پاؤں پہ تھے، ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. یہ ایسے ہی رہیں گے.
ان کو 1 روپیہ مل جائے تو بات کرنا صرف یہ کاغذوں میں جائے گا اور یہ کہیں گے یہ دیکھیں جی ہم نے سلام و تاثرین کے لیے بہت کچھ کیا ہے اور ہمارا فوٹو سیشن بہت اچھا ہوا ہے. یہ پیسہ یہاں تک پہنچنا نہ ہونے کے برابر ہوگا. یہ آپ 2 سال 3 سال بعد بھی دیکھ لیجئے گا یا ابھی کچھ عرصے بعد پھر گرمی آئیں گی پھر یہ پرابلم ہوگا. یہ ویسے کے ویسے ہی ہوں گے. سو $1 از اے ہیوج اماؤنٹ. اگلی بات ناصر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ انہوں نے اپنی جیب سے کچھ دیا. ان کے پاس محل تھے, ان کے پاس فلیٹس تھے, ان کے پاس زمینیں تھیں. یہ پیسے یہ کچھ بیچ دیتے, یہ عوام کے لیے کچھ بیچ دیتے. یہیں سے کمایا تھا نا, تو پاکستان کے لیے کچھ بیچ دیتے. نہیں, دنیا میں سیلاب آتے ہیں. میں نے اس طرح لوگوں کو, غریب ملکوں کو بھی نا لوگ دنیا کے آگے مانگتے نہیں دیکھا. مثلا سری لنکا جیسے ملک میں بھی سیلاب آتا ہوگا یا اور افریقن کنٹریز میں بھی آتا ہوگا. جس طریقے سے یہ لوگ جا کے مانگ کے آتے ہیں, پوری دنیا میں ڈنڈورا پیٹ کے آتے ہیں اور اپنی پاکٹ سے اپنی جیب سے 1 روپیہ نہیں لگاتے. آپ فری ہیں تبھی واقعی دنیا ہمیں امداد نہیں دیتی کہ حقدار کو اس کا حق نہیں پہنچتا. آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا اور اس کے اوپر ہم بریف رپورٹ بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ یہ جو پیسہ آیا ہے یہ کیا واقعی غریب عوام تک پہنچا یا نہیں پہنچا. آپ بھی دیکھ لیں گے, میں بھی دیکھ لوں گا. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.